अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात। एक बहुत ही इम्पोर्टेंट शो है आज देसी कैलगरी का, और देसी कैलगरी के हवाले से जो मैं आपको बताता हूँ तो वो आपको मालूम है कि हम देसी कैलगरी का नाम हमने इसीलिए रखा हुआ है कि जो हमारी देसी कम्युनिटी है उसके यहाँ पे जो मसाइल हैं, उनके जो इश्यूज़ हैं, उनको हम यहाँ पे टेक अप करते हैं। और ये जो शो है ये बड़ा ही इम्पोर्टेंट इसलिए है कि मुस्लिम कम्युनिटी का यहाँ पे एक बहुत बड़ा फेस्टिवल अनकरीब होने वाला है, यानी अगस्त 23 को होने वाला है। उसको कहते हैं मुस्लिम हेरिटेज डे फेस्टिवल, और ये वन ऑफ द टॉप जो मुस्लिम एक्टिविटीज़ हैं उनमें आता है। उसका ज़रा तज़िया करेंगे, और उनकी जो रूह रवां है, उनको जो जो हैंडल कर रहे हैं पूरे का पूरा प्रोजेक्ट, वो हमारे साथ मौजूद होंगे। और इकना जो है, आपको पता है कि इस्लामिक सर्कल ऑफ नॉर्थ अमेरिका, उसका जो कैलगरी चैप्टर है वो इसको हैंडल करता है और बड़े ज़बरदस्त तरीके से करता है। उसके बारे में आज बात करेंगे, और साथ साथ ये भी देखेंगे कि जो इकना है वो यहाँ पे क्या कर रही है, कितनी उसकी एक्टिविटीज़ हैं, क्या क्या चीज़ें चल रही हैं। तो इसलिए मैंने बहुत ही पर्टिनेंट पर्सनैलिटीज़ को आज दावत दी है। हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद अतीक पटेल साहब, जो कि इकना कैलगरी के सदर हैं। उनसे बात करेंगे। हियर कम्स अतीक भाई। अतीक भाई, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना वक्त दिया और हमें इनवाइट किया इस आपके प्लेटफॉर्म पे। बड़ी मेहरबानी। और इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब समीउल्लाह साहब। ये समीउल्लाह साहब जो हैं ये इस वक्त असल में ट्रैवल कर रहे हैं, तो इनको हमने ट्रैवल के दौरान पकड़ा है। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, जो मैंने आपको बताया कि जो मुस्लिम हेरिटेज डे फेस्टिवल है, ये उसको ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। ये ही इज़ द मैन हु इज़ डूइंग इट। तो इनसे भी बात करेंगे, उनसे पूछेंगे कि वो इस हवाले से क्या क्या तैयारियां कर रहे हैं, क्योंकि अब चंद दिन रह गए हैं, तो इसकी तैयारियां जो हैं ज़ाहिर है कि अब आखिरी मराहिल में होंगी। तो सबसे पहले अतीक भाई, ज़रा मुझे बताइएगा कि इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है, आप ज़रा हमें थोड़ा सा पहले ब्रीफ दे दें कि जो इकना की जो ओवरऑल स्ट्रेटजी है उसमें मुस्लिम हेरिटेज डे फेस्टिवल की क्या इंपॉर्टेंस है, और क्यों लोग जाके वहाँ पे शरीक हों, क्या करें वहाँ पे जाके, और इसकी लोकल जो हमारी जो मुस्लिम कम्युनिटी है उसके लिए क्या इंपॉर्टेंस है। ओवर टू यू। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकल्लाह खैर। वेल, ये जो मुस्लिम हेरिटेज डे एक आप तमाम लोग जानते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ कनाडा ने मंथ ऑफ अक्टूबर को इस्लामिक और मुस्लिम हेरिटेज डे करार दिया है। चूँकि कैलगरी एक ऐसा शहर है जहाँ पे हमेशा सर्दी होती है और इस मंथ में भी बहुत ज़्यादा सर्दी होती है, तो हम इसको अगस्त के मंथ में मनाते हैं। तो हमारा बेसिक मकसद इस प्रोग्राम के तहत ये होता है कि हमारे जो नेबर्स हैं, हमारे जो पड़ोसी और हम जिस शहर में रहते हैं, उन तमाम लोगों को इस्लाम से रोशनास कराएं। तो उन तमाम लोगों को हम इनवाइट करते हैं जो हमारे नॉन मुस्लिम्स हैं और हमारे दोस्त अहबाब हैं, और फिर साथ ही साथ इसका और एक मकसद ये है कि जितने भी मुस्लिम कम्युनिटीज़ हैं, चूँकि सिर्फ ये नहीं कि सिर्फ हम इंडिया पाकिस्तान के, बल्कि पूरी दुनिया में 120 कंट्री के ममालिक के लोग यहाँ रहते हैं, और दुनिया के यानी साउथ से ईस्ट, नॉर्थ से वेस्ट, ये तमाम लोग यहाँ पे होते हैं। तो इसके अंदर में हमारे डिफरेंट कंट्रीज के लोग आते हैं और वो मुसलमान है, वो अपना कल्चर यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेट करते हैं। फॉर एग्जांपल अफ्रीकन है, फिर इंडोनेशिया है, मलेशिया है, टर्की है, लेबनान है, सीरिया है, और फिर बोस्निया है। ऐसे ऐसे कंट्रीज के उनके जो कल्चर, उनके हेरिटेज वो ला के डेमोन्स्ट्रेट करते हैं। तो वहाँ पे एक अपनाइयत भी होती है। तो दो उसके मकासद हैं। एक ये कि एक नॉन मुस्लिम को बुलाया जाए और इस्लाम से तारुफ करा जाए, इस्लाम क्या है, मुसलमान क्या है, उसके कल्चर क्या है, उसका हेरिटेज क्या है, और हमने हमारे क्या यानी कंट्रीब्यूशन है इस सोसाइटी को, वो भी है। जैसे कि बहुत सारी मिसालें आपने देखी होगी कि सबसे पहले जो मेडिसिन के जो सर्जन थे वो मुस्लिम थे, जो इन्वेंटर है। बाद में ऐसे ऐसे ये हुआ, लेकिन वो हम रोशनास कराते हैं आम इंसानों को। दूसरा, ये तमाम मुसलमानों को यहाँ पे सब जो बड़े बड़े चार कैलगरी के जो बड़े बड़े चार मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे एमसीसी है, आईएससी है, मैक है और इकना, ये पूरे कैलगरी के बड़े ऑर्गेनाइजेशन है। ये इसको कोलैबोरेटिवली सेलिब्रेट करते हैं, और ये पिछले 15 साल से जारी व सारी है। और माशाल्लाह इसको हर साल इसकी तादाद बढ़ती जा रही है, और उसका जो लोग जो आते हैं पार्टिसिपेशन, उनको बहुत ज़्यादा होता है। तो ये इसके अंदर सिर्फ ये नहीं कि लोग आएँ और फेस्टिवल करें, बल्कि हम एक बहुत बड़ा दावा का बूथ होता है जहाँ पे वहाँ पे हम कुरान और इस्लाम का तारुफ, तमाम किताबें वगैरह और लिटरेचर भी रखते हैं। साथ साथ हम वहाँ पे बड़ा एग्जीबिशन भी होता है जहाँ पे जो भी नॉन मुस्लिम्स आते हैं, हमारे पड़ोसी या कलीग्स ऑफिस के, वो उनको वहाँ पे
एग्जीबिशन सेंटर के अंदर में दिखाया जाता है। मॉडल्स बनाए हुए हैं जिसके अंदर में इस्लाम कैसे कहाँ से शुरू हुआ, फिर कैसे फैला और किस तरह से हुआ, वो तमाम चीज़ें, तो ताकि लोग जो भी आए वहाँ से तो वो इस्लाम से तारुफ कर सके। ठीक है। अच्छा जी, समीर साहब ज़रा आपकी तरफ मैं आता हूँ। मुझे ज़रा बताइएगा कि ये जो मैं दिखा भी रहा हूँ कि जो 23 अगस्त को ये फेस्टिवल हो रहा है, एमएचडी जिसको कहते हैं, मुस्लिम हेरिटेज डे फेस्टिवल। अतीक भाई ने उसको थोड़ा-सा बताया बैकग्राउंड, लेकिन इसकी ज़रा निटी-गिटी हमें बताएँ कि आप क्या-क्या चीज़ें इसमें कर रहे हैं? अब ज़ाहिर है कि 10 दिन रह गए हैं बाकी तकरीबन, तो इसमें बाकी क्या-क्या चीज़ें आप शामिल करेंगे? इस दफ़ा कुछ नई चीज़ें भी शामिल हो रही हैं या वही पिछला वाला स्टाइल चल रहा है? व्हाट इज़ गोइंग ऑन राइट नाउ? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम सुनने वालों को। अच्छा, थोड़ी सी डिटेल्स जो हैं वो तो शेयर की हैं अतीक भाई ने। तो मैं प्रोग्राम के हवाले से ये सिर्फ इसमें कुछ ऐड करूँगा, वो ये है कि ये जो इवेंट है इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो कि हम कैटर कर रहे होते हैं। जिसका एक एस्पेक्ट जो है, जो अतीक भाई ने डिस्कस किया, वो है दावा। तो जिसमें हमारा इकना का वो दावा का बूथ होता है, जिसमें फ्री लिटरेचर हम दे रहे होते हैं, फिर कुछ गिफ्ट्स भी होते हैं नॉन मुस्लिम्स के लिए जो वहाँ विजिट कर रहे होते हैं। लेकिन अदर देन दैट, टू मेक दिस इवेंट लुक लाइक एन इवेंट, और इस इवेंट को ज़्यादा अट्रैक्टिव करने के लिए अमंग ऑल लाइक कम्युनिटीज़, तो हम काफ़ी सारी चीज़ें करते हैं। मैं वन बाय वन थोड़ी थोड़ी एक्सप्लेन करूँगा। एक तो ये है कि इसके अंदर एक स्टेज है जिसके अंदर हम काफ़ी लोकल और इंटरनेशनल जो स्पीकर्स हैं उनको इनवाइट करते हैं। वो ठीक जो है। हैं वो इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से उनकी स्पीचेस चल रही होती हैं, बच्चों की परफॉर्मेंस चल रही होती हैं, बच्चों को इंगेज करने के लिए। हुँ, इसी तरीके से उसके अंदर रैफल ड्रॉज भी हो रहे होते हैं, उम्रा की टिकट्स हम दे रहे होते हैं। इस साल भी हम उम्रा की 2 फ्री टिकट्स हैं रैफल ड्रॉज के अंदर। तो डिफरेंट चीज़ें होती हैं। तो ये एक ऑन स्टेज परफॉर्मेंस भी चल रही होती है विद इन ठीक। इस्लामिक बाउंड्रीज और लिमिट्स। उसमें कोई ऐसा नहीं होता कि जैसे बाकी फेस्टिवल में होता है म्यूज़िक हो या कुछ और हो, हाँ, बट हाँ, लाइक विद इन हाँ। इस्लामिक बाउंड्रीज हम लोग वो सारे दिन की एक एक्टिविटीज़ को प्लान करते हैं। अ, ठीक। एक तो ये एक्टिविटी है। दूसरा, चूँकि इवेंट जो होता है वो सिर्फ लोग अच्छी स्पीचेस सुनने के लिए, तो बहुत सारी और भी एवेन्यूज़ हैं, बहुत जहाँ पे लोग आते हैं जाके वो ये काम कर सकते हैं। लेकिन थोड़ा सारा हमने इसके अंदर जो कमर्शियल एस्पेक्ट ऐड किया है उसमें ये है कि आप थोड़ा एंटरटेन भी करें लोगों को, एट द हुँ, सेम टाइम जो है ना वो लोग आएँ और अपने आप को भी एंटरटेन करें और इसके अलावा कुछ ना कुछ यहाँ से लर्न करके जाएँ। उसके लिए हम लोगों के पास ऑलमोस्ट लाइक इस साल 130 स्टॉल्स हैं, बूथ्स हैं, जिसमें कोई 110 के करीब टेंट्स हैं, बल्कि 150 के करीब हैं, और अराउंड 30 के करीब जो टेबल वेरी गुड। वेंडर्स हैं वो आ रहे हैं। तो ये लोग सारे अपना-अपना डिस्प्ले करते हैं। कुछ टेंट्स जो हैं इसके अंदर वो हम लोग जो डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जैसे बॉस्नियन कम्युनिटी है, इंडोनेशियन है, हाँ, हाँ। इंडियन है, हम उनको देते हैं, तो वो अपना कल्चर डिस्प्ले करते हैं। तो वो वैसे ही ड्रेसअप होके आएँगे, वो वैसा कल्चर डिस्प्ले करेंगे। कुछ ना कुछ उन्होंने अपने कल्चर या अपने उससे रिलेटेड क्वेश्चन आंसर्स भी प्रिपेयर किए होते हैं, और वो फ्री गिफ्ट्स और गिव अवेज़ दे रहे होते हैं। तो वो एक तो जैसे अतीक भाई ने बोला कि हम लोगों को द जहाँ पे मोर देन लाइक हाँ, 57, 58 कंट्रीज़ हुँ, हैं, मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, और हाँ, उन सब के लोग रहते हैं, लेकिन कोई ऐसा इवेंट है नहीं जो कि इन सबको एक ही जगह पे इकट्ठा करे। तो पर्पज़ हुँ, यही है कि एक डाइवर्सिटी और इंक्लूसिविटी, ठीक है? तो सबको एक जगह पे इकट्ठा करना, सब एक-दूसरे को, जैसे हम अगर पाकिस्तान से हैं, तो हमें नहीं पता कि इंडोनेशिया का कल्चर क्या है, उनके, हाँ, हाँ। क्योंकि हर किसी के पास ये अपॉर्च्युनिटी नहीं कि वो उन कंट्रीज़ को विज़िट करे। तो एक तो ये है कि ये इट्स लाइक ब्रदरहुड को एनहांस करना, इंक्रीज़ करना, विद इन कम्युनिटी के लोग आएँ, हुँ, एक मुस्लिम कल्चर्स को अंडरस्टैंड करें। तो वो ऑर्गेनाइज़ेशन जो हैं वो उनको हम फ्री में स्टॉल देते हैं, और वो अपने स्टॉल लगाते हैं और कल्चर को डिस्प्ले करते हैं। इसके अलावा काफ़ी जैसे इकना रिलीफ है, उनके हाँ, स्टॉल्स होते हैं, फिर कुछ वेंडर्स होते हैं, कुछ कमर्शियल स्टॉल्स भी होते हैं, लोग वहाँ पे कपड़े भी बेच रहे होते हैं, सारा कुछ कर रहे होते हैं वहाँ पे। इसके अलावा कुछ स्टॉल्स होते हैं जो कि दावा से रिलेटेड हमारी जो इकना सिस्टर्स हैं वो लगाती हैं, और हुँ, उसका पर्पज़ क्या होता है कि वहाँ पे जो मुस्लिम्स और नॉन मुस्लिम्स हैं उनको फ्री हिजाब ट्राई आउट और हेना टैटूज़ और जो लिटरेचर हाँ, चाहिए होता है वो कर रही होती हैं। तो इस साल हमारे पास ऑलमोस्ट लाइक 4 टू 5 फूड ट्रक्स भी हैं, जिसमें आइसक्रीम के ट्रक्स भी हैं, फूड के ट्रक्स भी हैं, इसके अलावा फूड के वेंडर्स भी हैं,
فری سیمپلنگ بھی ہو رہی ہوتی ہے وہاں پہ. جیسے پاپائز ہے تو پاپائز کا اپنا برانڈ وہاں پہ وہ لگا ہوا ہے, اسٹال لگا ہوا ہے, وہ لوگوں کے کویشچن آنسرس کر رہے ہیں. ایسے میری براؤنز ہیں, تو ڈفرینٹ جو برانڈز ہیں وہ وہاں پہ اپنے آپ کو ڈسپلے کر رہے ہیں, پروموٹ بھی کر رہے ہیں. تو یہ ایک ایکٹیویٹی جو ہے نا یہ بھی وہاں پہ ہماری چل رہی ہوتی ہے. اور تو ویسے آپ کتنا نارملی کتنے لوگ وہاں پہ شریک ہوتے ہیں, اور کیا یہ نمبر جو ہے یہ آہستہ آہستہ بڑھ رہا ہے یا رکا ہوا ہے؟ جی آہستہ آہستہ یہ نمبر کافی انکریز کر رہا ہے. جیسے میں نے بتایا کہ ہم کوئی 2-3 سالوں میں ہم ہر سال ٹارگٹ یہ کر رہے ہیں کہ ہم نے اس ایونٹ کو ڈبل کرنا ہے, پچھلے سال سے ڈبل کرنا ہے. تو اگر ہمارے پچھلے سال ہمارے پاس لیٹس سے 2022 میں 40 ٹینٹس تھے, اور اگلے سال ہم نے 80 لگا دیے. پھر لاسٹ ایئر وی ور ہیونگ اراؤنڈ 110 ٹوٹل ٹیبلز اور ٹینٹس ملا کے, اس سال ہم 150 پہ چلے گئے ہیں. تو یہ ایونٹ بڑا ہو رہا ہے. لاسٹ ایئر ہمارے پاس آلموسٹ 30,000 پلس جو وزٹر تھے, انہوں نے ایک دن میں وزٹ کیا صبح سے لے کے شام تک. اور اس سال ہم انشاءاللہ اس سے بھی زیادہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. لاسٹ ایئر کا جو میجر بریک تھرو تھا وہ ڈاکٹر شیخ عاصم الحکیم تھے. اب آپ کی آواز کٹ رہی تھی, آپ کی آواز کٹی ہے, ذرا تھوڑا سا بتائیے گا کون سا مین ایونٹ تھا پچھلی دفعہ؟ پچھلی دفعہ یہ سیم ایونٹ تھا, لیکن مین جو اسپیکر تھے پچھلے سال وہ ہمارے پاس تھے شیخ عاصم الحکیم. ان کو ہم نے سعودی عربیہ سے. نہیں, آپ کی آواز کٹ رہی ہے, آپ کی آواز ذرا دوبارہ جوائن کریں گے آپ کائنڈلی؟ جی عتیق بھائی آپ ذرا بتا دیجیے گا کہ وہ کیا کہہ رہے تھے, لاسٹ ایئر کون تھا مین ایونٹ پہ اور کیا ہوا تھا؟ چونکہ یہ ایونٹ صرف مذہبی ہی نہیں ہے, البتہ ہم اس میں تمام شہر کے جو امپورٹنٹ لوگ ہیں ان کو انوالو کرتے ہیں. فار ایگزامپل پولیس چیف آتا ہے, فائر چیف آتا ہے, میئر آتے ہیں, ایم پیز ہیں, منسٹرز ہیں, ایم ایل ایز ہیں, کونسلرز ہیں, وہ بھی آتے ہیں تاکہ وہ لوگ بھی دیکھیں کہ اسلام مذہب کو ہم وہاں ڈسپلے کرتے. ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ وہاں پہ پوری مسلم کمیونٹی پڑتی ہے, اور سب سے بڑا ایونٹ ہے مسلمانوں کا کیلگری میں. تو یہ آہستہ آہستہ بڑھتا جا رہا ہے اور گرو ہوتا جا رہا ہے. چونکہ ہمارے دعویٰ کے جو پروگرامز ہوتے ہیں سال بھر میں ڈفرینٹ دعویٰ کے پروگرام ہوتے ہیں, جیسے فار ایگزامپل اوپن مسجد وزٹ ماسک بول کے پروگرام ہوتا ہے, جس میں نان مسلم ہم مسجد میں بلاتے ہیں, مسجد میں ان کو بتاتے ہیں کہ نماز کیا ہے, قرآن کیا ہے, اسلام کیا ہے, وہ بتاتے ہیں. ایک وہ چھوٹے پیمانے پہ ہوتا ہے, لیکن یہ جو سال بھر کا جو ایونٹ ہے جس کے اندر میں بہت بڑی گیدرنگ ہوتی ہے, اور جتنے بھی ہمارے پارٹیسپینٹس ہیں نان مسلم اینڈ مسلم, ان کو تمام لوگوں کو ہم انوائٹ کرتے ہیں, اور بہت پہلے سے بھی کرتے ہیں. اور اس کی مارکیٹنگ اتنے بڑے لیول پہ ہوتی ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اسٹیمپیڈ کے اندر, جب اسٹیمپیڈ ابھی 1 مہینہ پہلے جو اسٹیمپیڈ فیسٹیول ہوا ہے کیلگری کا, سب سے بڑا نارتھ امریکا میں بڑا فیسٹیول مانا جاتا ہے, ہم نے اس کو ایڈورٹائز کیا تھا تمام ایل آر ٹی اسٹیشن پہ, اور ایم ایچ ڈی کا اس کا ایڈورٹائزمنٹ چل رہا تھا. ابھی بھی بڑے بڑے ہورڈنگ پہ لگا ہوا ہے, بسوں کے اوپر لگا ہے تاکہ لوگ آئیں, نارمل یہاں کے جو عام انسان آئے, نان مسلم بردرس آئے تاکہ ٹھیک ہے. ساتھ ساتھ ہم کوئی نہیں مسلمانوں کو بھی ہم انوائٹ کرتے ہیں, اور وہ دونوں یعنی کنجنکشن ہوتا ہے دونوں کو ملا کے, اور ایک بڑا ایونٹ آرگنائز ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس میں باقی آرگنائزیشنز بھی ہوتی ہیں اکنا کے علاوہ, اور کتنی آرگنائزیشنز ہیں جو اس کو جوائنٹلی اس میں آلموسٹ چھوٹی چھوٹی کمیونٹی آرگنائزیشنز ہیں جس کو ہم سب کو بلاتے ہیں, اور ان کو بتاتے ہیں کہ آپ اپنے کلچر ادھر ڈسپلے کریں. تو تمام کنٹریز کے ہر ایک مینلی یہ ایونٹ جو ہے یہ اکنا کا ہے. اکنا اس کو آرگنائز کرتی ہے, لیکن ہم پارٹنر ہیں ہمارے جس کے اندر میں ایم سی سی ہے, آئی سی سی ہے, اور پھر میک ہے. یہ 4 ہمارے مین پارٹنر ہے. باقی جو کمیونٹی آرگنائزیشن ہے وہ چھوٹی چھوٹی آرگنائزیشن ہے جو ان کو بھی ہم انوائٹ کرتے ہیں. چونکہ جیسے موروکو کا بھی ایک آرگنائزیشن ہے, سوڈان کا ہے, لیبیا کا ہے, اور صومالیہ کا ہے. ہر ایک کنٹری کے اپنے اپنے کمیونٹی آرگنائزیشن ہے, وہ تمام پارٹیسپیٹ کرتے ہیں اس کے اندر. ٹھیک ہے, چلیں اس کے اوپر ذرا گفتگو کرتے ہیں. مجھے تھوڑا سا یہ ذرا سیٹل ڈاؤن ہو جائیں. سمیع اللہ صاحب ان سے بھی ذرا بات کرتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ کیا اس حوالے سے مزید ہمیں کیا بتائیں گے. ہیئر کمز سمیع اللہ صاحب. سمیع اللہ صاحب آپ کا کنیکشن کچھ بہتر ہوا جی؟ جی بہتر ہوا ہے. چلیں شکر ہے. اچھا اب ذرا مجھے بتائیں کہ جو نیٹی گریٹی ہے وہ تو ہم نے بات کر لی ہے. میں اب ذرا تھوڑا سا عتیق صاحب کے پاس ذرا دوبارہ جا کے نا پھر میں واپس آپ کے پاس آتا ہوں. عتیق بھائی یہ ذرا مجھے بتائیں کہ اکنا کا جو یہاں پہ چیپٹر ہے وہ اس کی اوور آل ایکٹیویٹیز کیا ہیں, کیا کیا چیزیں آپ کر رہے ہیں؟ دعویٰ کا ورک ہے, پھر وائے اسلام ٹائپ جس طرح کی یہ چیزیں ہیں, ریلیف کا ورک ہے, پھر سسٹرز کا جس طرح آپ نے کہا کہ وہ سارا کچھ چل رہا ہے. اس کو تھوڑا سا ذرا سم اپ کر دیں تاکہ ہمارے ناظرین کو پتہ چلے کہ اکنا یہاں پہ کتنا ایکٹیولی کام کر رہی ہے اور کس طریقے سے کر رہی ہے.
ایک نا جیسے کہ آپ تمام لوگ جانتے ہوں گے یا ہمارے سامعین بھی جانتے ہوں گے کہ ایک نا ایک گراس روٹ لیول کی آرگنائزیشن ہے. تو اس کے اندر میں صرف نہ کہ بردرس ہیں، اس میں سسٹرس ہیں، اور نہ کہ سسٹرس ہیں، سسٹر کے ساتھ ساتھ یوتھ کا بھی ہمارا ایک آؤٹ فٹ ہے، اس کو ہم کہتے ہیں ینگ مسلم. ساتھ ساتھ چھوٹے بچے ہوتے ہیں جو اسکول گوئنگ بچے، ان کا بھی ایک بڑا نیٹ ورک ہے ہمارا، اس کو MCNA کہتے ہیں، مسلم چلڈرن آف نارتھ امریکہ. تو یہ پورے شہر میں 4 کوآرڈینیٹ پہ ہمارے یہاں پہ یہ تمام ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں. تو فار ایگزامپل ہمارے قرآن کے حلقے ہوتے ہیں، ہر ایک کوآرڈینیٹ میں قرآن کے حلقے ہوتے ہیں، اور یا پورے کیلگری میں انکلوڈنگ چیسٹمر اور ایڈری میں بھی ہمارا حلقہ ہے. تو ٹوٹل ہمارے 12 یعنی قرآن کے سرکلز چلتے ہیں جہاں پہ قرآن کی اسٹڈی یہ ریگولر ہوتا ہے، ہر ویک ہوتا ہے، اور ایک اسٹڈی سرکل میں 15 سے 20 لوگ ہوتے ہیں. تو اس طرح سے ایک گراس روٹ لیول پہ ہمارا یعنی فٹ پرنٹ ہے، اور شہر کے لیول پہ ہم اس میں ایکٹیویٹیز کیا کیا کریں. تو جو ہمارا ٹاپ موسٹ ہے وہ ہے دعویٰ کا ہے کہ ہم یہ دعوت اسلام کو عام کرنا چاہتے ہیں، لوگوں کو بلانا. جیسے آپ تمام لوگ جانتے بھی ہیں کہ یہاں پہ جب ہم مائنورٹی میں ہیں تو یہاں پہ اگر آپ اسلام سے نہیں جڑیں گے تو گویا کہ آپ ایک دن ڈائلیوٹ ہو جاتے ہیں، یہاں پہ یعنی ختم ہو جاتے ہیں، اپنی آئیڈینٹی ختم ہوتی ہے. آئیڈینٹی کا مسئلہ بڑا آ رہا ہے، تو اس کو پرزرو کرنے کے لیے ہم اسلام کی دعوت عام لوگوں کو بھی کرتے ہیں، اور پھر ہمارے اپنے افراد میں. ایک تو ہوا دعویٰ. دوسرا یہ ہے کہ جب دعویٰ کے ساتھ ساتھ ہمارا سوشل سروسز کا ہے، جس کے اندر میں ہمارا بڑا فوڈ بینک ہے، اور منتھلی ہمارے پاس میں آلموسٹ 250 فیملیز ہیں جو ریسیپینٹ ہیں، جو وہ لوگ ہر مہینہ ہمارے یہاں سے ریشن کٹ لیتے ہیں، جس کے اندر میں نیو امیگرینٹس ہیں، جس کے اندر میں ریفیوجیز ہیں، جس کے اندر میں بہت سارے جیسے سنگل مام وغیرہ ہیں. تو وہ لوگ یہاں پہ ہمارے یہاں سے راشن ہر ماہانہ لے جاتے ہیں. یہ سوشل سروس. اسی طرح سے ہمارے پروفیشنل ڈیولپمنٹ کا بھی ایک ڈپارٹمنٹ اور شعبہ ہے، جس میں نئے افراد آتے ہیں، اسٹوڈنٹس باہر پڑھ کے نکلتے ہیں، تو ان کو جابس وغیرہ کے لیے ہم لوگ اسسٹ کرتے ہیں، اور ان کو جاب کے لیے مدد کرتے ہیں، ان کو پروفیشنلی ڈیولپ بھی کرتے ہیں، اور پھر ایک نیٹ ورک کے ذریعے ان کو ہم انگیج کرتے ہیں. نہ صرف یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو جس سماج میں ہم رہ رہے ہیں اس کو لوگوں سے بتایا جائے کہ مسلمان بھی ایک پارٹ آف دس سوسائٹی. تو ہمارے سال میں دو بڑے بڑے ایونٹ ہوتے ہیں اسپیسیفکلی، جیسے میڈیکوز ہیں، جو بڑے بڑے ہاسپٹلس ہیں، جیسے فٹ ہل ہاسپٹل ہے، پیٹر لوگیت ہاسپٹل ہے، اور ویسٹرن ہاسپٹل. اس میں ہم یعنی کھانے کا انتظام کرتے ہیں، تمام میڈیکل اسٹاف کو انوائٹ کرتے ہیں. وہاں پہ ہم کھانے کا انتظام ساتھ میں پھر قرآن اور اسلامک لٹریچر دیتے ہیں، تو تاکہ وہ اسلام سے روشناس ہوئے، اور ان کو ایک تھوڑا ایٹ لیسٹ ڈائریکٹ تو نہیں، ایٹ لیسٹ ایک سافٹ لیول پہ وہ اسلام کی ان کو دعوت. اسی طرح سے اب ہم نے یونیورسٹی میں بھی کام شروع کیا. یونیورسٹی میں ہم ہر سال رمضان میں ہم یونیورسٹی آف کیلگری اور یونیورسٹی آف مونٹرائل یونیورسٹی کے افطار کا پروگرام کرتے ہیں، اور نان مسلمس کو بلاتے ہیں. یہ آپ MSAs کے ساتھ مل کے کرتے ہیں، جو مسلم اسٹوڈنٹس آرگنائزیشنز ہیں، MSA کا بھی ہمارا کولیبریشن ہے، ہم MSA کے ساتھ میں بھی کرتے ہیں، لیکن ہمارا جو مین ٹارگیٹ ہے جیسے کہ وہاں کے اسٹافس کو ہم زیادہ ٹارگیٹ کرتے ہیں. تو MSA تو اسٹوڈنٹ میں کام کرتی ہے، لیکن ہم اسٹافس کو بھی کرتے ہیں، جو پڑھاتے ہیں وہاں پہ پروفیسرس ہیں اور نان ٹیچنگ اسٹافس ہیں، ان کو بھی ہم ایڈریس کرتے ہیں. پھر جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم نے ہمارے سالانہ، چونکہ ہم ایک اس سوسائٹی کا حصہ ہیں، تو ہم سالانہ کلین سٹی ڈرائیو بھی کرتے ہیں، جہاں پہ شہر کے مختلف علاقے میں کلین سٹی کا ہمیں ابھیان چلاتے ہیں، جس کے تھرو شہر کو صاف صفائی رکھنے کی. صرف یہی نہیں کہ بلکہ اور اس کے ساتھ ساتھ جتنی بھی گرمیوں کے دوران آپ دیکھیں گے بڑے بڑے فیسٹیولز ہوتے ہیں، جیسے لیلاک فیسٹیول ہوا، اور جس میں فیسٹیولز ہوتے ہیں ہم وہاں جاتے ہیں، ہم ہمارا دعویٰ کا بوتھ لگاتے ہیں. اور یہاں میں یہ بتا دوں کہ اسٹیمپیڈ بریک فاسٹ میں بھی ہم پارٹیسپیٹ کرتے ہیں، اور ان کو بریک فاسٹ دیتے ہیں. آلموسٹ اس سال تو بہت ریکارڈ بریک ہوا، 2 سے 2,500 لوگوں کو ہم نے بریک فاسٹ فری سرو کیا، اور ان کو قرآن اور اسلام سے تعارف کرایا. اور لوگ بہت سارے وہاں پہ کئی لوگ یعنی ہم سے لٹریچر لے گئے، اور وہ گئے کہ ہم پڑھ کے اس کے اوپر عمل. پھر ساتھ ساتھ آپ دیکھیں گے کہ ایک بڑا جو MHD کا ہمارا یہ ایونٹ ہے، جس کے اندر میں آپ بڑے لیول پہ پورے شہر کے لیول پہ ہم ان کو کرتے ہیں. سالانہ یعنی ہر منتھلی ہمارا تربیہ پروگرام بھی ہوتا ہے، وہ عام پروگرام ہوتا ہے ہر مہینے کے آخری جمعہ میں. تو لوگ اس میں آتے ہیں آلموسٹ، اور اس سے ہم بہت سارے لوگ اس سے استفادہ حاصل کرتے ہیں.
چلیں یہ تو بڑی اچھی بات ہے. اچھا جی ذرا تھوڑا سا دوبارہ بات کرتے ہیں مسلم ہیریٹیج ڈے کے حوالے سے. تو سمیع اللہ صاحب آپ بتا رہے تھے اس کی تفصیلات, اور تھوڑا سا مجھے یہ بھی بتائیں کہ کتنا پیرافینیلیا آپ کو چاہیے ہوتا ہے ہر دفعہ, کتنے لوگ اس کے لیے آپ کی ٹیم میں کتنے لوگ ہیں, کس طریقے سے کام کر رہے ہوتے ہیں, اور پھر آپ اس کو کیسے مینیج کرتے ہیں, کیونکہ ظاہر ہے کہ یہ اتنی بڑی ایک ایکٹیویٹی کو مینیج کرنا بہت ہی مشکل کام ہوا کرتا ہے, مجھے بھی اندازہ ہے تھوڑا سا اس کا. لیکن آپ کی ٹیم کے حوالے سے ذرا مجھے بتائیں, ان کی موٹیویشن کے بارے میں بتائیں, اور کس طریقے سے آپ کر رہے ہیں, کیونکہ ظاہر ہے کہ آپ ساتھ جاب بھی کرتے ہیں, دوسری چیزیں بھی کرتے ہیں, تو اس کے لیے اتنا ٹائم آپ کیسے نکال لیتے ہیں یار؟ دیکھیں 2-3 چیزیں. ایک تو اس سارے کے اندر اللہ کی خاص مدد شامل ہوتی ہے, بیکاز اس کے اندر جتنے بھی لوگ ہیں, جتنے بھی اکنا کے ممبرز ہیں, یہ سارے لوگ والنٹیئرز ہیں, اور سارے اپنے پروفیشن کے ساتھ اس آرگنائزیشنس کو رن کر رہے ہیں. سیم اس کیس میں بھی ہے کہ جو مسلم ہیریٹیج ہے, آلموسٹ ہماری 20 لوگوں کی جو کور ٹیم ہے وہ ہے, جس میں ہر ایک کا اپنا اپنا رول ہے, اور یہ سارے والنٹیئرز ہیں. اس کے علاوہ جب ادر دین دیٹ جب اب ایونٹ ہمارا ہونا ہے تو آلموسٹ لائک 250 والنٹیئرس ہم لوگوں نے جو ہے نا وہ ان کو لے کے آنا ہے اس کے اندر. ابھی ہماری کیمپین اس کے اوپر رن ہو رہی ہے, تو ہماری آلموسٹ 250 لوگوں کی ٹیم ہوتی ہے جو کہ اس ایونٹ والے دن ایونٹ کو دیکھ رہی ہوتی ہے, جس میں ڈفرینٹ رولز ہیں سب کے. کسی کا پلاننگ پہ رول ہے, کسی جو ہمارے ینگ بچے ہیں ان کو ہم انگیج کرتے ہیں, تو کوئی جو ہے وہ سیکیورٹی کے اندر ہے, کوئی اتنا کا جو فوڈ سٹال ہے بوتھ لگا ہوا ہے جس میں ہم کوکنگ کر رہے ہیں, کچھ لوگ وہاں پہ کام کر رہے ہوتے ہیں, کچھ ویسے ہی گیسٹ کو جتنے بھی لوگ وزٹرز ہیں ان کو گائیڈ کر رہے ہوتے ہیں, کچھ ریفلس کو ہینڈل کر رہے ہوتے ہیں, کچھ اسٹیج کے اوپر سروسز دے رہے ہوتے ہیں. تو وی لائک, اور اس میں ہم نے پھر ڈفرینٹ شفٹس رکھی ہوتی ہیں, جیسے 4 hours کی شفٹ ہوتی ہے, تو ایوری 4 hour 30-40 پیپل ہوتے ہیں, پھر وہ سوئچ ہو جاتے ہیں, نئے 30-40 آ جاتے ہیں. تو ایسے پورے دن کی ایک ایکٹیویٹی اس ایونٹ کو مینیج کرتے ہیں ہم لوگ. لیکن ادر دین دیٹ ہمارے پاس کوئی 20 لوگ ہیں جو کہ ہم لوگ آلموسٹ لائک, ہم نے اس ایونٹ پہ لانچ کیا تھا رمضان کے اندر, ہم نے ایک ڈنر کیا تھا افطار ڈنر, اور اس میں ہم نے اس کو لانچ کیا تھا. تو آپ دیکھیں کہ رمضان سے لے کے ابھی تک اٹس بن لائک 5 months کے ہم لوگ اس کے اوپر کام کر رہے ہیں. اس کی بیک گراؤنڈ میں کافی کام ہوتا ہے. دیکھیں اتنا بڑا ایونٹ ارینج کرنا ہے, آپ کو اس کے لیے فنڈس چاہیے. ٹھیک ہے, ایکچولی میں بلکہ یہ پوچھنے ہی والا تھا کہ اس کے لیے فنڈ ریزنگ وغیرہ بھی آپ کرتے ہیں, یا یہ گرانٹس وغیرہ بھی چلتی ہیں اس میں؟ جی اس میں ڈفرینٹ لیول پہ ہے. ایک تو یہ ہے کہ کچھ ہمارے جو اب الحمدللہ پچھلے 2-3 سالوں کی ایفرٹ سے کچھ ہمارے جو اسپانسرز ہیں, پلاٹینم, گولڈ اور برانز اور سلور اسپانسرز ہیں, وہ الحمدللہ کافی انکریز کر گئے ہیں, تو اس سے ہمیں کافی سپورٹ ہوتی ہے. کچھ ابھی ہم لوگوں نے اس ویک سے مسجد کے اندر فنڈ ریزنگ سٹارٹ کرنی ہے, جو کہ جمعہ جو فرائیڈے پریئرز ہیں ان کے اندر. تو انشاءاللہ ہم, کیونکہ ہم لوگ پارٹنر اس ایونٹ کے اندر ساری آرگنائزیشن, جیسے عتیق بھائی نے بولا کہ وہ پارٹنر ہیں, ان کے اندر MCC بھی ہے, ISC بھی ہے, میک بھی ہے, تو وہ ساری اپنی مسجد کے اندر وہ لوگ جو ہے اس کو اناؤنس بھی کریں گے, اور پھر فنڈ ریزنگ کے لیے بھی لوگوں سے ریکویسٹ کریں گے, اور ہم لوگوں کو بھی کہتے ہیں کہ وہ اس میں ضرور کریں, جو ہے وہ ڈونیٹ کریں اس ایونٹ کے لیے. اس کے علاوہ جو ہمارے انٹرنیشنل اسپیکرز ہیں, ہم ان کے ساتھ بھی ایک فنڈ ریزنگ کرتے ہیں جو کہ ایونٹ سے ایک دن پہلے ہوتی ہے, تو اس کے اوپر بھی کافی کام ہو رہا ہے. عتیق بھائی اس کے اوپر تھوڑی ساری اور ڈیٹیلز آپ سے شیئر کریں گے. جو ایک اور چیز ہے کہ کچھ جو ہم لوگ کچھ کاسٹ ہماری نکل آتی ہے, جو ہم وینڈرز اور ٹیبل اور ٹینٹس کے جو وینڈرز دیتے ہیں, ہم ان کو بھی منیمل ایک فیس چارج کرتے ہیں, تو وہاں سے بھی ہمارا, تو اٹس لائک ون آف دی بگیسٹ ایونٹ. تو آپ کو یو نیڈ لاٹس آف فنڈس, تو الحمدللہ وہ ارینج ہو جاتے ہیں کہیں نہ کہیں سے. تو بس لوگوں سے وہ تو خیر کہ آپ بھی ڈونیٹ کریں. جی ہاں بالکل صحیح بات ہے. میں وہی کہنے لگا تھا لوگوں سے کہ خواتین حضرات جو لوگ یہاں پہ کیلگری میں رہتے ہیں, خاص طور پہ جو دیکھتے ہیں یہ کام ہوتے ہوئے, تو ان کو بھی چاہیے کہ وہ اس کیمپین کا حصہ بنیں, ڈونیٹ کریں, اور ڈونیٹ کرنے کے علاوہ پریکٹیکلی اس میں شامل بھی ہوں, اور اپنا ٹائم بھی ڈونیٹ کریں, والنٹیئر کریں, جس طرح کے باقی لوگ کر رہے ہیں. اچھا جی عتیق بھائی ذرا تھوڑا سا مجھے بتائیے گا ٹورڈز دی ویری اینڈ کہ آپ کے جو باقی پروگرامس ہیں, اس میں دعویٰ کا بھی آپ نے بتایا, بائے اسلام وغیرہ سب کچھ چل رہا ہے. مجھے یہ بتائیں کہ خواتین اور بچوں اور بچیوں کے حوالے سے, جس طرح آپ نے سسٹرز کا ایک حلقہ کا بھی ذکر کیا, اس کے حوالے سے, کیونکہ یہاں پہ جو مسائل ہیں اس کی بھی آپ کو اندازہ ہوگا, تو اس حوالے سے کیا کیا چیزیں چل رہی ہیں, کس طریقے سے اس کو مینیج کیا جا رہا ہے, کیا ان کی کوئی تربیت کا کوئی واضح انتظام آپ نے کیا ہوا ہے؟ جی بالکل, بہت اچھا آپ کا سوال ہے. اس میں ہماری سسٹر شان بشان ہمارے ساتھ کام کرتی ہے, البتہ ہم سے زیادہ ان کی اسٹرینتھ ہے, اور پورے کینیڈا لیول پہ اور ایون کیلگری پہ. فار ایگزامپل 150 لوگ ہم لوگ ہیں, تو وہ 350 لوگ ہیں,
माशाल्लाह उनका इतना बड़ा माशाल्लाह। नेटवर्क है, उनके वाह। पास भी बहुत सारे हलकात चलते हैं। साथ साथ हमने कॉलेज और यूनिवर्सिटी के जाने वाले बच्चों को भी टैग किया हुआ है, तो वो उनका एक आउटफिट है, वो वाइम सिस्टर्स और वाइम ब्रदर्स का एक सेपरेट है। जैसे ब्रदर्स का इकना है उसी तरह से सिस्टर का भी इकना सिस्टर कहलाती है। तो वो ठीक भी है। उनके एक्टिविटीज एवरी वीक होते हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ सालाना एक हो या दो हो या तीन हो, अलबत्ता हर वीक उनके प्रोग्राम होते हैं। और फिर बच्चों के आपको मैंने बताया, जैसे छोटे बच्चों को हम, क्योंकि यहाँ पे जो पब्लिक स्कूल में जाते हैं, फिर वो हाँ। इस्लाम की तालीमात उतनी नहीं हो पाती या ऑनलाइन पढ़ पाते, वो नहीं होता। तो हमारे पास में हर फ्राइडे सैटरडे संडे वीकेंड इस्लामिक स्कूल चलते हैं पूरे शहर के अंदर में, वहाँ पे छोटे बच्चों को कुरान और इस्लाम की तालीमात दी जाती है। तो ये तो हमारा बेसिक काम हुआ। और इसके साथ साथ मैं ये बताता चलूं कि जो इवेंट है, इस इवेंट में हमने पिछले 3-4 साल से एक अवार्ड या ईयरली कम्युनिटी अवार्ड का सिलसिला शुरू किया है। तो ये जो अच्छा। और हमने उसके नॉमिनेशन के लिए ऑलमोस्ट 1 महीना पहले ही सर्कुलेट किया तमाम लोगों को कि कोई ऐसे अफराद आप जानते हैं कि जिनको कम्युनिटी के लिए वो काम करते हैं, अपना वक्त लगाते हैं, अपनी सलाहियतें लगाते हैं, अपने स्किल्स लगाते हैं और कम्युनिटी के लिए कुछ काम करते हैं, तो वो लोगों से दरख्वास्त है कि वो नॉमिनेट करें। वो फॉर्म हमने ऑलरेडी पूरा भेज दिया है, ईमेल में, सोशल मीडिया में, तो बहुत सारे रिसीव भी हुए। फिर इस पे हमारी एक कमेटी होती है, वो कमेटी उसको रिवाइव करती है, रिव्यू करती है और फिर बाद में उसको फाइनलाइज करती है कि कौन हो उसके। तो सालाना हमारे पास में 6 डिफरेंट अवार्ड्स होते हैं, एक एजुकेशन के इसमें, एक कम्युनिटी के लिए, एक सीनियर लेवल पे, एक यंग यूथ बच्चे हैं जो पूरे यूथ को लेके चले, उसको अपने लिए काम करते हैं यूथ के लिए वगैरह, उस टाइप के। और कुछ है जैसे मेडिकल में है, किसने एक्स्ट्राऑर्डिनरी काम किया है, तो हम उनको भी देते हैं, जिसमें मुस्लिम नॉन मुस्लिम दोनों भी इंक्लूडेड है। तो जिसके अंदर वो कम्युनिटी के लिए कुछ करने वाले हैं, वो ऐसे लोगों को हम एक अवार्ड जो ईयरली हम इसी इसमें देते हैं। सेकेंड हमारा ये होता है कि सालाना हमने एक ऐसे कंपटीशन भी रखते हैं। उस ऐसे कंपटीशन के अंदर में बच्चे, बहुत सारे पूरे शहर के बच्चे उसको ऐसे सबमिट करते हैं, फिर उसे ऐसे को जो और उसका जो रिवॉर्ड है वो एक बड़ा अच्छा खासा इनाम भी हम लोग देते हैं। तो ये तो एक्टिविटीज चलती है थी, लेकिन ये MHD एक बहुत बड़ा प्रोग्राम है और तमाम लोगों से और खुसूसी दरख्वास्त करता हूँ कि वो ज़रूर ज़रूर अपने फैमिली मेंबर्स और अपने पड़ोसी, अपने कलीग्स ऑफिस के, उन तमाम को लेके आए। ये फ्लायर को भी शेयर कर सकते हैं। बिल्कुल सही बात है। चीज़ मैं जैसा ऐड करना चाहूँगा, जो जैसे आपने इससे पहले सवाल किया था समी भाई से, मैं थोड़ा सा वो ये कि हमारा एक फंड रेजिंग इवेंट है जो 22 तारीख को, ये 23 तारीख को MHD फेस्टिवल है, 22 यानी 22 अगस्त को जुमा के दिन एम्पायर बैंक्वेट हॉल में, जहाँ पे हमारे शेख US से आते हैं। पहले यहीं कैलगरी के शेख थे, शेख अब्दुल रहमान खत्ताब, बहुत मशहूर है, तो उनके साथ में डिनर इवेंट है, जिसमें हम चाह रहे हैं कि ये जो इतना बड़ा इवेंट है, या यानी वो उसके जो एक्सपेंसेस है वो हम मीट नहीं कर पा रहे, तो हम वो इस फंड रेजिंग इवेंट से हम कुछ हमारी वो जो डेफिसिट होता है उसको कवर करते हैं और स्पेसिफिकली दावा के प्रोग्राम के लिए हम ये फंड रेजिंग इवेंट करते हैं। साथ साथ तमाम मसाजिद के अंदर में भी हर ये इस आने वाले 2 जुमा हमारे पास है, उस जुमा में तमाम मसाजिद के मेंबर पे खुतबे में हम यही ऐलान करते हैं कि आप अपने पड़ोसियों को, अपने कलीग्स को लेके आए, ताकि उनको दिखाएं कि इस्लाम, क्योंकि यहाँ हेजिटेशन बहुत ज्यादा है ना, तो हम चाहते हैं कि सपोर्ट दे और उनको बताए कि मुसलमान टेरर नहीं है, मुसलमान एक सोसाइटी का हिस्सा है और वो आपके जैसा ही इंसान है। और हम ये पेश करना चाहते हैं कि ईच एंड एवरी मुस्लिम भाई हमारे वो है इस्लाम का एम्बेसडर है, तो वो बताएं, वो पेश करें। तो एक वो इंडिविजुअली नहीं कर पाते, तो एक लार्ज स्केल पे मौजूद है, तो बिल्कुल सही बात, हम लोग ले आ सकते हैं। बिल्कुल सही बात है। कि भाई बहुत बहुत शुक्रिया, और समी भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया। विश यू बेस्ट ऑफ लक, और ख़ास तौर पे ख़ातिन हज़रात आपसे मेरी गुजारिश है जो जहाँ पे रहते हैं कि ज़रूर शामिल हों इस प्रोग्राम में जो मुस्लिम हेरिटेज डे फेस्टिवल है। और ये आपको मैंने दिखाया कि 23 को हो रहा है, और ये कौन सी जगह पे हो रहा है जी, ये ज़रा थोड़ा सा बता दें समी साहब, ताकि लोगों को पता चले, और किस वक्त से किस वक्त तक हो रहा है आखिर में, ताकि लोगों को अंदाज़ा हो जाए कि वहाँ पे कब पहुँचना है और कैसे पहुँचना है, क्योंकि ये ओलंपिक प्लाजा में नहीं हो रहा, ये किसी और जगह पे हो रहा है जी। ये 9th एवेन्यू पे है, ये काउबॉयज पार्क है, ये काफ़ी बड़ा वेन्यू है, और यानी ये डाउनटाउन में ही है। जी डाउनटाउन में ही है, और ये लास्ट ये ट्रेन स्टेशन है बेसिकली, तो यहाँ तक ट्रेन भी जाती है, और पार्किंग भी इसके सराउंडिंग में पार्किंग की भी काफ़ी जगह हैं। तो ये काउबॉयज पार्क है,
9th ایونیو کے اوپر ڈاؤن ٹاؤن کے اندر ہی ہے. تھوڑا سا تو ڈفرینٹ اس میں وینیو ہے. ٹرین اسٹیشن کون سا لگتا ہے، کچھ اندازہ ہے آپ کو؟ کوربی اسٹیشن ہے، کوربی کوربی اسٹیشن. اچھا یا اچھا، کربی اسٹیشن ہے. کربی اسٹیشن ہے، کربی سینٹر جی والا. کربی اسٹیشن ہے. اور بالکل جیسے آپ نے ریکویسٹ کیا ہے کہ لوگوں سے کہ زیادہ سے زیادہ آپ آئیں، آپ اپنے نیبرس کو بھی انوائٹ کریں، کمیونٹی کو بھی انوائٹ کریں. یہ آپ کا ایونٹ ہے. دیکھیں مسلم جو ہیں ہم اتنی اسٹرینتھ کے اندر ہیں، اور یہ واحد ایونٹ ہے جس میں ہم لوگ ایک یونٹی اور ایک انکلوسیوٹی کا میسج دے سکتے ہیں. اپنے مسلم بردرس کو بھی، نان مسلمس کو بھی ایک دوسرے کے کلچر کو انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں. اور اس میں سب کے لیے کچھ نہ کچھ ہے. اس میں کچھ لرننگز بھی ہیں، کچھ اس کے اندر کمرشل اسپیکٹ بھی ہے، جس میں شاپنگ بھی ہے، فوڈ بھی ہے. بچوں کے لیے کافی ساری ایکٹیویٹیز ہیں. اسپیشلی اس سال ہم نے فری پونی رائڈس کا بھی ایک سیکشن رکھا ہے، وہ ارینجمنٹ ہے. پلس جمپنگ کاسلز بچوں کے لیے بھی. تو سب کے لیے ایک ایکٹیویٹی ہے. تو اس لائک لرننگ وتھ فن والی چیز ہے. لرننگ بھی فن ہے اور ساتھ ساتھ دعویٰ بھی ہے. اور خاص طور پہ میری گزارش ہوگی کہ جو ہمارے دوست ہیں جو نان مسلمس ہیں ان کو ساتھ لے کے جائیں، کیونکہ فری ایونٹ ہے. اور اس میں جا کے وہاں پہ وہ دیکھیں کہ یہ جس طرح بھی عتیق بھائی کہہ رہے تھے کہ مسلمان جو ہیں وہ کیسے ہوتے ہیں، کیسے یہ رہتے ہیں، کیسے گفتگو کرتے ہیں، کیا کیا ان کے مسائل ہیں. تو وہ ذرا دیکھیں کہ یہ بھی ایک نارمل ہیومن بینگز ہیں، اور اس میں دیکھنا چاہیے کہ اس میں انٹریکشن کیسے ہوتا ہے، کس طریقے سے بات چیت ہوتی ہے. یہ بہت موقع ہے. جی اسرار بھائی، اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ اس کے اندر ہم نے کافی جیسے عتیق بھائی نے بولا کہ کام کیا ہے. اس میں کافی جو ڈگنیٹریز ہیں وہ بھی آ رہی ہیں. ہوپ فلی جو پریمیئر ہیں البرٹا کی وہ بھی آ رہی ہیں. تو کافی بڑے لیول پہ اس ایونٹ کو ریکگنائز کیا گیا ہے. اور اس کے اندر کافی ایم ایل ایز اور ایم این ایز اور وہ سارے جو پولیس کے ہیڈز ہیں اور فائر چیف ہیں، تو یہ لوگ بھی سارے دے آر ویری انٹرسٹیڈ، اور یہ بھی جوائن کریں گے اس ایونٹ کو جنرل پبلک. اور اسی ایونٹ کو میرا خیال ہے کہ ہمیں ایک بیس بناتے ہوئے ذرا اپنی کمیونٹی کو اوپن اپ کرنا چاہیے لوگوں کے لیے، تاکہ لوگ جو ہیں زیادہ سے زیادہ ہمیں جانیں، ہم ان کو جانیں، اور مین اسٹریم کر سکیں اپنی کمیونٹی کو. کیونکہ ہم لوگ کئی دفعہ گھٹن کا شکار رہتے ہیں، اپنے گیٹوز میں سے باہر نہیں نکلتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ دس از دا ہائی ٹائم کہ ہم اپنے آپ کو مین اسٹریم کریں. اور میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ ٹو ون اٹ یو ہیو ٹو بی ان اٹ. اگر آپ اپنے سسٹم میں اس کا حصہ نہیں بنیں گے تو پھر آپ کو کوئی بھی نہیں پوچھے گا، نہ آپ کا کوئی ووٹ گنے گا، نہ آپ کو کاؤنٹ کرے گا. تو گو دیر، بی کاؤنٹڈ، بی ہرڈ، اور بی پارٹ آف اٹ. تو بہت بہت شکریہ عتیق بھائی آپ کا، اور سمی بھائی آپ کا بہت شکریہ. انشاءاللہ جلدی آپ سے ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ اینڈ سی یو سون. جی السلام علیکم. بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر.